السلام کے مسائل کے حساس ترین ایام میں محرم داخل ہیں. آپ بیت اطہار علیہ السلام کے لیے تشریف فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ آپ تمام کو اجر عظیم اس خدمت اور اس سعادت کے اوپر نصیب فرمائے, اس اجر کی مزید برکتوں کو حاصل کرنے کے لیے کہ اللہ تعالیٰ کو بہر بیت سے مجھے آپ کے دلوں کو مالا مال کرے, نسل بعد نسل ذکر حسین ہماری اولادوں کے اندر جاری و ساری فرمائے, بواز بلند درود بھیجے محمد و آل محمد. پروردگار عالم نے جو کچھ اس جہان کے اندر خلق فرمایا ہے وہ تمام کا تمام اس کی حکمت اور خدا و تعالیٰ کی تدبیر کا ایک نمونہ ہے. جو کچھ اس دنیا کے اندر ہے جو ہم جانتے ہوں وہ یا وہ جو ہم نہیں جانتے وہ تمام کا تمام کسی نہ کسی ہدف اور مسئلہ کی خاطر خدا و تعالیٰ نے خلق کیا ہے. خدا و تعالیٰ کے اوصاف میں سے ایک صفت اس کی حکمت ہے, اور حکمت کا مطلب یہ ہے کہ کوئی عبث بے مقصد کام خدا و تعالیٰ سے صادر نہیں ہوگا. ہم اور آپ چونکہ دنیا کی زندگی کے عادی ہیں تو بظاہر چیزوں کو مثال کے طور پر موسموں کو دیکھتے ہیں, احوال کو دیکھتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک روٹین ہے جو بلا کسی ارادے اور اختیار کے یوں ہی جاری و ساری ہے. کوئی چیز خدا و تعالیٰ کی مسئلہ اور حکمت سے باہر نہیں ہے. اگر آپ یہاں تشریف فرمائیں نہیں معلوم خدا نے آپ کے لیے کیا ارادہ کیا, نہیں معلوم کس مسئلہ کے تحت آپ یہاں تشریف فرمائیں. اگر خدا و تعالیٰ کی حکمت اتنی ہے کہ اربوں مخلوقات میں سے کوئی حقیر سا کیڑا بھی خدا و تعالیٰ نے بے مقصد خلق نہیں کیا تو کیا مجھے اور آپ کو بے مقصد خلق کیا ہو؟ ہر مخلوق کی قیمت اس کے ہدف سے. آپ کے گھر میں بھی ایسے ہی آپ اپنے گھر کے اندر اشیاء کو جمع کرتے ہیں, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کا مقصد بہت چھوٹا سا مقصد ہے اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا آپ کے گھر میں بہت بڑا مقصد ہے. کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ چھوٹی چیز کے اوپر زیادہ پیسہ خرچ کریں جس کا مقصد بہت ہی کم ہو اور جس کا مقصد جس کا ہدف جس کی ضرورت آپ کو بہت زیادہ ہو اس پر بہت تھوڑا سا خرچ کریں؟ ظاہر کہ ایسا نہیں ہوتا, آپ اپنی ضرورت کے تحت خرچ کر رہے ہوتے ہیں. جس چیز پر ضرورت آپ کو زیادہ لگتی ہے اس پر آپ کا خرچہ زیادہ ہے. اپنے آپ سے ایک سوال پوچھیے کہ خدا تعالیٰ نے اس پوری کائنات کا ہدف مقصد سے خلق کیا ہے, کوئی ایک ذرہ بھی بے مقصد خلق نہیں کیا, کوئی ایک کیڑا اور حشرات بھی بے مقصد خلق نہیں کیا. میری اور آپ کی زندگی کے لیے مقصد کیا رکھنا ہے؟ یہ مت سوچیے گا کہ 6 ارب انسانوں کا ایک مقصد ہے. ہاں 6 ارب پورے انسانیت کا ایک مقصد ہے, لیکن ایک انسان کا علیحدہ مقصد ہے. سبحان اللہ, ایک انسان کا مقصد ہے. آپ کی فرد کا خدا تعالیٰ مقصد ہے. اب کامیابی اور ناکامی کیا ہے؟ کامیابی اور ناکامی یہ ہے کہ آپ اپنے اس ہدف کو حاصل کر پائیں. ہم انسانوں کے ساتھ امتحان یہی ہے. ہم نے اور دوسری مخلوقات میں فرق کیا ہے؟ ہمیں بھی خدا نے خلق کیا ہے, آسمان زمین چاند ستارے یہ سب خدا نے تعالیٰ نے خلق کیے. ہم نے اور ان میں فرق ہے. بہت بڑا فرق یہ ہے کہ خدا نے تعالیٰ نے اگر سورج کو خلق کیا ہے, سورج یہ نہیں کر سکتا کہ خدا نے تعالیٰ کی اطاعت نہ کرے. سورج نے اپنے محور پہ گردش کرنی ہے. اس کو خلق کیا ہے کہ وہ حرارت دے تو وہ حرارت دے گا, اسے خلق کیا ہے کہ وہ نورانیت اور روشنی دے تو وہ روشنی دے گا, اسے خلق کیا ہے کہ وہ چکر لگائے تو وہ چکر لگاتا رہے گا, وہ شمس و تجری مستقر رہے گا. سورج ہمیشہ اپنے مدار کے اوپر گھومتا رہے گا. تمام مخلوقات کے اندر کسی مخلوق کے اندر یہ امکان نہیں ہے کہ وہ خدا تعالیٰ کے ارادے سے پھر جائے. کسی مخلوق کے اندر کوئی اپنے ہدف سے دور نہیں جا سکتا, صرف ایک انسان کے اختیار میں رکھا ہے. چاہے گا تو خدا کے بتائے ہوئے مقصد کو پورا کرے گا, نہیں چاہے گا اس مقصد کو پورا نہیں کرے گا. اگر مقصد کو پورا کرے گا فرشتوں سے بڑھ کر مقام حاصل کرے گا, مقصد کو پورا نہیں کرے گا حشرات ارض سے زیادہ پست ہو جائے گا, کیڑے مکوڑوں سے زیادہ پست زندگی گزارنے میں مجبور ہو جائے گا. یہ ہمارا باقی تمام مخلوقات کا فرق ہے.
سیدان ہوتا آپ جب کہ اس عظیم الشان سلسلے کا حصہ ہیں, 1400 سال سے جاری سے رہنے والی عزاداری کا حصہ ہیں, اپنے آپ سے مسلسل ایک سوال کرتے رہیے, اپنے آپ سے پوچھتے رہیے کہ خدا ممتاز نے مجھ سے کیا چاہا ہے اور مجھے اس مقصد کو کیسے پورا کرنا, اور آپ کو خدا ممتاز نے ایک ایسی دولت سے نواز دیا ہے جس کی روشنی میں دنیا کی ساری مشکلات آسان ہو جاتی ہیں, ایک ایسی بصیرت دے دی خدا ممتاز نے حب علی اور اولاد علی کے نتیجے میں کہ جس پہ کوئی مشکل باقی نہیں ہے. امیر المومنین کی ذات مقدس پہ درود بھیجے محمد والے ہستی وہ ہستی ہے کہ اگر اس کی پیروی میں چل نکلیں رسول خدا کے دیے ہوئے اقوال کی روشنی میں پھر کوئی مشکل باقی نہیں ہے, پھر کوئی مصیبت باقی نہیں ہے. اہل سنت میں سے بڑے نامور علماء گزرے ہیں جنہوں نے امیر المومنین کی ذات مقدس پر کتابیں تحریر کی. اہل شیعہ علماء میں علامہ امینی گزشتہ صدی کے بڑے پائے کے عالم عراق کے اندر نجف اشرف ہوا کرتے تھے, انہوں نے امیر المومنین کے اوپر کتاب غدیر تحریر کی, اور شاید گزشتہ صدی میں سب سے بڑے ماہر فن مانے جاتے تھے امیر المومنین کی روایات کے سلسلے میں. علامہ امینی کی ایک عادت تھی وہ یہ کہ جہاں کہیں کوئی امیر المومنین کے بارے میں کتاب لکھتا تھا اس شخص سے جا کر شخصاً ملا کرتے تھے, اس سے کتاب دیا کرتے تھے, اپنے کتاب خانے میں رکھا کرتے. ان کو پتا چلا کہ کسی اہل سنت نے عالم نے امیر المومنین کی شان میں ایک کتاب لکھی ہے اور اس میں اہل سنت کی مسترد ترین ان روایتوں کو جمع کیا ہے جو مولا کائنات کی شان میں اس کو خدا نے ارشاد فرمایا. علامہ امینی اس کے پاس جاتے ہیں اور اس قاضی سے ملتے ہیں, قاضی کہلایا کرتا تھا نجف اشرف, ملاقات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ تم نے کتاب لکھی ہے. کہتے ہیں میں نے کتاب لکھی ہے, وہ کتاب علامہ امینی کے حوالے کرتا ہے. علامہ امینی کہتے ہیں کہ تمہارے خیال میں جو بہترین روایت, سب سے بڑی فضیلت نبی اکرم نے امیر المومنین کی شان میں بیان کی ہے, وہ فضیلت کیا ہے, وہ فضیلت کون سی ہے تمہارے خیال میں جس پہ تم نے پوری کتاب لکھ دی ہے کہ جو نبی اکرم نے امیر المومنین کی شان میں ارشاد فرمایا. کہتا ہے کہ یہ سوال بہت مشکل ہے, نبی اکرم نے اتنا کچھ کہا ہے امیر المومنین کی شان میں کہ میں نے پوری کتاب لکھی ہے, ان تمام میں سے ایک روایت میری سمجھ میں آتی ہے اور وہ روایت امیر المومنین کی ایسی فضیلت کو بیان کرتی ہے جو میرے خیال میں سب سے بڑی فضیلت ہے. اللہ امین نے کہا بیان کرو روایت کیا, سب یہ روایت بیان کرتا ہے. کہتا رسول خدا نے ارشاد فرمایا الحق مع علی والعلی مع الحق يدور العلی حيث ما مضى, فرمایا حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ ہیں اور علی وہیں جاتے ہیں جہاں حق ہوتا ہے, سبحان اللہ, اس کے علاوہ ممکن نہیں. علامہ امینی اس کی روایت سنتے ہیں اور سننے کے بعد کہتے ہیں کہ کیا تمہارے خیال میں یہ مولا کی شان میں سب سے بڑی روایت ہے؟ کہتے ہیں ہاں ایسی ہے. فرماتے ہیں اگر میں تمہارے سامنے یہ ثابت کر دوں کہ نبی اکرم نے ایسی ہی ایک بات امیر المومنین کے شاگردوں کے لیے کہی پھر کیسا ہے؟ تم نے کیا ثابت کیا؟ تم نے یہ ثابت کیا کہ علی وہاں جاتے ہیں نہ حق جاتا ہے, اس کا مطلب ہے اگر کوئی علی کو دیکھے تو اس کو سمجھ میں آ جائے گا کہ حق کہاں پر ہے. تو یہی تو یاسر یاسر ہمارے یاسر کے لیے کہا, مگر کہ رسول خدا نے نہیں کہا کہ اے ہمارے یاسر تمہیں ایک باغی گروہ قتل کر دے گا, تم شہید ہو جاؤ گے ایک باغی گروہ کے ہاتھوں. تو مسلمان تمام ہمارے یاسر کو دیکھا کرتے تھے, جس جنگ میں جاتے تھے ہمارے یاسر کو دیکھتے تھے, ہمارے یاسر جنگ کی کس طرف ہے, جس طرف ہوتے تھے سمجھ جاتے تھے یاسر حق کے ساتھ ہیں, مقابلے والا بغاوت کر رہا ہے, مقابلے میں بات ہے. یہ ہمارے یاسر جنگ صفین میں شرکت کرتے ہیں, مولا کائنات کے ہمراہ ہوتے ہیں اور اسی جنگ صفین میں امیر معاویہ امیر شام کی فوج کے ہاتھوں شہید ہو جاتے ہیں. کہا یہ جملہ تو رسول خدا نے مولا کائنات کے شاگردوں کے بارے میں بھی کہا ہوا,
اب قاضی اعتراف کرتا ہے کہ میری معلومات کم ہیں، کہتا ہے میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ جو امیر المومنین کی شان میں سب سے عظیم فضیلت سمجھتے ہیں وہ بیان کریں. علامہ مومنین کہتے ہیں کہ تم اپنے اولاد کو بھی بلا لو، اس کے بیٹوں میں چار عالم، چاروں کو بلاتا ہے، کہتا ہے آؤ دیکھو شیعہ عالم امیر المومنین کی شان میں فضیلت کے حوالہ. علامہ مومنین شروع کرتے ہیں، کہتے ہیں علی مع الحق والحق مع علی، علی حق کے ساتھ ہیں، حق علی کے ساتھ ہے، لیکن تو نے کہا تھا علی وہاں جاتے ہیں جہاں حق ہوتا ہے، رسول خدا نے کہا ہے حق وہاں جاتا ہے جہاں علی جاتے ہیں. علی تابع حق نہیں ہے، علی حق کے رہنما ہیں. علی آگے جائیں گے، حق ہمیشہ پیچھے جائے گا. میں اور آپ کون اس علی کی پیروکار ہیں؟ عزیز محترم، اگر وہ دوسری قومیں جو ایسوں کی پیروکار تھے جو اپنی زندگی کے بارے میں فیصلہ نہیں کر پا رہے تھے، وہ اپنے امتحان کے اندر کمی سے دو چار ہوں، تو میں تو بار بار کہہ رہا ہوں کہ ان کا حق ہے کہ وہ امتحان میں ناکام ہوتے ہیں. آپ اور میں کون؟ آپ اپنے مولوی کائنات کی پیروکار. آج کس عظیم شان ہستی کا پرچم آپ اٹھا کر لے کے چلیں؟ اس ہستی کے نام پر اپنے آپ کو تبدیل کر دیں، اس ہستی کے ساتھ اپنے رشتے کو بنانے کی کوشش کی. ذرا تصور فرمائیے کتنا اچھا منظر ہے، 1400 سال گزر جانے کے بعد جس علم کو ہزاروں فوج نے گرانے کی کوشش کی، آج دنیا کے کونے کونے سے وہ علم بلند ہوا. کربلا کی زمین پر جس علم کو گرانے کے لیے وہ ظلم و ستم دبا رکھا گیا، آج خدا نمتار کی شان ہے کہ اس نے چپے چپے کونے کونے گلی گلی پر عباس کے علم کو قائم کر دیا. آج خدا نمتار کی شان اس کا ایک حق ہے ہمارے علم کو، اس کا حق بس اس سے ادا نہیں ہوگا کہ میں اور آپ اس علم کو لے کر چلیں اور 1 یا 2 گھنٹے یا 5 گھنٹے چلنے کے بعد اس علم کو کہیں پر رکھ دیں. نہیں، اس علم کو اپنی زندگی پر لے رہے ہیں. یہ پرچم آپ کی زندگی پہ لہرانا چاہیے. جب بھی میں سنتا ہوں کہ جب مولا تشریف لائیں گے پوری دنیا کے اوپر پرچم اہل بیت لہرائے گا، تو میں اپنے آپ سے کہتا ہوں کہ اے بولنے والے، سب سے پہلے یہ دیکھ تیرے دل پہ پرچم اہل بیت اب تک لہرایا ہے نہیں لہرایا. سب سے پہلے آپ اس بات پہ لہرائے گا میرا اور آپ کے دل میں پرچم اہل بیت لہرایا نہیں لہرایا. آپ مجھ سے کہیں گے یقیناً لہرایا، ورنہ ہم یہاں نہ ہوتے. میں کہوں گا یہ 2 گھنٹے کی بات، دن بھر کا جائزہ لیں، پوری زندگی کا جائزہ لیں. پوری زندگی کا جائزہ لینے کے بعد اپنے آپ سے سوال کیجئے، میں وہ ہوں جس پر پرچم اہل بیت لہراتا ہے؟ پوری زندگی کا جائزہ لینے کے بعد اپنی زندگی کے لمحے کو قربان کیجئے اہل بیت کی یاد میں. اپنی زندگی کا ایک مقصد بنائیے، اس مقصد کی سمجھ لے کر چلنے کی کوشش کیجیے. میرا کام میں نے آپ کی خدمت میں شروع سے عرض کیا، میری بھرپور کوشش یہ ہوگی کہ آپ ان 10 دنوں کے بعد اپنے کردار کے اندر اہل بیت 18 علیہ السلام کے پیچھے چلنے کی کوشش کریں. اور ایک روایت آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں، خاندان اہل بیت 18 علیہ السلام کے شاگردوں کے لیے اس طرح سے اہل بیت کی تعلیمات ظاہر ہوئی ہیں. ایک دفعہ درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ایک موقع پر مولانا امیر المومنین کو خبر ملتی ہے کہ ان کے گورنروں میں سے ایک گورنر نے ایک دعوت میں شرکت کی ہے. ایک ایسی دعوت میں شرکت کی ہے جس میں صرف شہر کے امرا نے شرکت کی ہے، اس میں کوئی غریب موجود نہیں تھا. سبحان اللہ، امیر المومنین کو خبر ملتی ہے ایک ایسے دسترخوان پر ان کا بھیجا ہوا گورنر بیٹھا ہے جس میں صرف شہر کے امرا بیٹھے تھے، اس میں کوئی غریب نہیں تھا. امیر المومنین نے اسے خط لکھ کر بھیجا، کہا فلانی، میں نے سنا ہے کہ تو ایسے ایک دسترخوان پر بیٹھا جس پہ صرف امیر بیٹھے تھے، وہاں مگر غریبوں مستحقین کو آنے کی کوئی اجازت نہیں تھی. ہوشیار کیا، کہا میں تجھے ہوشیار کر رہا ہوں. سخت تادیبی جملات ارشاد فرمائے، آخر میں 2 جملے ارشاد فرمائے ایسے جس کے خاطر میں نے خدمت کی.
نے عرض کیا، فرمایا فلانی تیرے مولا نے زندگی میں دو لباس اور دو روٹی پر اکتفا کر لیا، انہوں نے اپنی تیرے مولا نے پوری زندگی دو روٹی کے اوپر اکتفا کر لیا. اس کے بعد فرمایا میں یہ نہیں کہہ رہا کہ تم میرے جیسے بن جاؤ جو تم بن ہی نہیں سکتے، لیکن اتنا کرو کہ قیامت کے دن ہمارے ساتھ چلنے کے قابل بن جاؤ. میں اور آپ کہاں، وہ عظیم شان ہستیاں کہاں، ان کا کردار کہاں اور ہم کہاں، کون کون یہ کہے گا کہ ویسے بننا ہے؟ لیکن مولا کے اس ارشاد کی روشنی میں اس طرح سے بن جاؤ کہ قیامت کے دن ہمارے ساتھ چلنے کے قابل بن جاؤ. اور شفاعت کسے کہتے ہیں؟ اور شیعہ کسے کہتے ہیں؟ آپ نے کبھی شیعہ لفظ کے اوپر غور فرمایا؟ عربی میں شیعہ لفظ کا مطلب کیا ہے؟ جب عربی میں لفظ استعمال ہوتا ہے شیعہ، اس کا مطلب ہوتا ہے ساتھ چلنے والا. آپ نے اردو میں اس سے مشابہ اور عربی میں ظاہر کی سنی ہے، آپ کہتے ہیں تشییع جنازہ. تشییع جنازے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی جنازے کے ساتھ ساتھ چلنا. ایک جنازہ جا رہا ہو آپ بہت آگے جا رہے ہو تو یہ تشییع جنازہ نہیں ہے، ایک جنازہ جا رہا ہو آپ بہت پیچھے جا رہے ہیں تو یہ تشییع جنازہ نہیں کہلائے گا. تشییع جنازہ کب ہے؟ جب کہیں گے جب جنازے کے ساتھ ساتھ چلنے والا ہوگا. اب مجھے بتائیے شیعہ علی کون ہے؟ شیعہ علی کون ہے؟ شیعہ علی وہ ہے جو مولا کی اس جملے کی روشنی میں ہمارے ساتھ ساتھ چلنے کے قابل ہو جائے. اب احسان محترم، آپ کو اس عظیم الشان ہستی کا واسطہ جس کے نام پر آپ قلم اٹھائیں گے، اپنی زندگی کا جائزہ لیجیے اور اپنے آپ سے سوال کیجیے. آج کی رات جب آپ اس علم کے ساتھ چلنے لگیں اپنے آپ سے سوال کیجیے گا، فرمائیے گا کہ صاحب علم مجھ جیسے انسان سے خوش ہے یا نہیں. سبحان اللہ، بہت خوب. صاحب علم میرے کردار سے خوش ہے یا نہیں؟ اگر میرے اور آپ کے کردار سے خوش ہیں تو یہی وہ چیز ہے جو دنیا اور آخرت میں مجھے اور آپ کو چاہیے. اور خدا نہ کرے اگر یہ صاحب علم مجھ سے اور آپ سے خوش نہیں ہے، پھر دنیا میں اس زندگی کا کیا فائدہ؟ فیضان محترم، مسلسل اپنے کردار کو نظر میں رکھیے اور یہ جانتے رہیے، یہ مت تصور فرمائیے گا اہل بیت ظاہر کو دیکھ رہے ہیں. اہل بیت شدت کے ساتھ آپ کی اور میری روح کی تمام تر گہرائیوں کو دیکھ رہے ہیں. بے شک ایک واقعہ آپ کی خدمت میں اور عرض کرتا ہوں جس سے اندازہ ہو کہ صرف ظاہر پر اکتفا کرنا شاید عقل مندی کا کام نہیں ہوگا. درود بھیجے گا محمد والے. آپ نے اہل بیت اثار علیہ السلام کے مد مقابل آنے والے لوگوں میں جن کا نام دوسرے فرقوں میں احترام سے لیا جاتا ہے ابو حنیفہ کا نام سنا ہے. ابو حنیفہ نے 2 سال چھٹے امام کی خدمت میں شاگردی کی اور تمام تر اس مدت کے بعد جس کا وہ اعتراف بھی کرتا رہا کئی ایسے فتوے دیے جو مولا کی مخالفت میں جاتے تھے، مولا کے خلاف بھی فتوے. یہ ابو حنیفہ ایک موقع پر امام علی مقام کے گھر کے اوپر پہنچتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ امام کے ہاتھ میں ایک عصا ہے، امام کے ہاتھ میں عصا ہے تو مولا کو پہچانتا ہے، کہتا ہے کہ یہ ابن رسول اللہ آپ کا سن مبارک عصا تھامنے کا نہیں ہے، عصا کی ضرورت ایک خاص سن کے بعد انسان کو پیش آتی ہے، آپ کا سن عصا کا نہیں ہے. فرمایا کہ تم نے صحیح کہا، ہمارا سن عصا کے لیے نہیں ہے، لیکن یہ عصا ہم نے جسمانی ضرورت کے تحت نہیں تبرکن تھاما ہے، یہ عصا تبرکن تھاما. ابو حنیفہ کہتا ہے کہ اس میں کیا تبرک ہے؟ امام علی مقام ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ابو حنیفہ یہ عصا رسول خدا کا عصا ہے، رسول خدا یہ عصا تھام کر چلا کرتے تھے.
نسلن بعد نسلن، یہ اصحاب رسول خدا کے بھائی اور ان کے اولادوں کے ذریعے ہم تک پہنچایا، اب یہ ہمارے ہاتھ میں. اب وہ انہیں جیسے دیکھتا ہے کہ اصحاب رسول خدا کی اصحاب ہے، فوراً امام سے کہتا ہے کہ اے امام، یہ ابن رسول اللہ اگر اجازت دیں تو میں اس اصحاب کو چھوں گا. امام فرماتے ہیں صحیح، تمہیں اجازت دیں اصحاب کو چھوں گا. یہ اصحاب کو چھومتا ہے اور چھوم کے جیسے ہی اٹھتا ہے امام اس سے کہتے ہیں ابو حنیفہ تو جانتا ہے یہ ہاتھ بھی رسول اللہ کا ہاتھ ہے. تو ہمارے ہاتھ کی اصا چومتا ہے اور ہاتھ چومنے کی بات آتی ہے تو خلفہ کے سامنے چومتا ہے. احساس فرمایا آپ نے، امام نے اس کے اصا جھکنے پر اتفاق نہیں کی، کہا دل جھکاؤ میرے سامنے، اپنی زندگی جھکاؤ میرے سامنے. اب آپ ان دو واقعات کی روشنی میں اگر آپ چاہتے ہیں چند قدم اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی مبتدت میں بڑھیں، آپ نے اب تک زندگی کے سفر کو اتنی اچھی اور اتنی خوبصورتی کے ساتھ گزارا ہے کہ آپ اہل بیت کی مبتدت میں یہاں تک پہنچے، اس پہ خدا کا شکر انجام دیتے ہیں. اس کے بعد مزید آگے بڑھنے کی کوشش کیجئے اپنی زندگی میں جائزہ لیجئے. دیکھیے آپ اپنی زندگی میں کون سا ایسا کام کر سکتے ہیں جس کے ذریعے سے آگے بڑھنا آسان ہو جائے. اور میں آپ کی اس مدد کرنے کے لیے ایک اور سوال کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ یہ کہ اپنے آپ سے ایک بات پوچھئے کہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کے اتنے معجزات تھے، ان کی شان میں نبی اکرم کی اتنی روایات موجود تھیں، قرآن کریم کی اتنی آیات ان کی شان میں اتنی، تو جن لوگوں نے ان کے سامنے سر نہیں جھکایا وہ کیوں تھا؟ کیوں لوگوں نے ان کے سامنے سر نہیں جھکایا؟ اچھا یہ بھی جانتے تھے کہ یہ گھر کچھ لے گا نہیں، ہمیشہ دے گا. سبحان اللہ، بہت اچھی طرح جانتے تھے کہ یہ ہم سے کبھی کچھ نہیں لیں گے، اگر ہم نے ان کے سامنے سر جھکایا تو بس دیں گے. بس اپنے آپ سے ایک سوال کیجیے گا کہ یہ تمام کچھ تھا، روایتیں بھی تھیں، آیتیں بھی تھیں، شان و فضیلت بھی تھی، کردار کی عظمت بھی تھی، اور ان تمام باتوں کے باوجود ان لوگوں نے اہل بیت اطہار علیہ السلام کی مخالفت کی. اس مخالفت کا سبب کیا تھا؟ کیوں اس طرح سے ہو گیا کہ لوگ اہل بیت اطہار علیہ السلام کے مقابلے میں خلفاء کے سامنے چلے جایا کرتے تھے یا ان کے سامنے قربانیاں دینے سے گریز کرتے تھے؟ کربلا کا واقعہ کیا ہے؟ آیا ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ زمانہ وہ زمانہ ہے جب سید الشہداء کو پہچاننے والے لوگ نہیں ہیں؟ تو پہچاننے والے موجود ہیں، وہ لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے رسول خدا کے شانوں پر سید الشہداء کو دیکھا تھا، وہ بھی موجود تھے، سب کچھ تھا، ساتھ کیوں نہیں دیتے تھے؟ اپنی آج کی زندگی کے بارے میں کیا فرمائیں گے؟ 1.3 ارب مسلمان، 1.3 ارب مسلمان میں مشکل سے 25% اہل بیت اطہار علیہ السلام کی امامت کے معتقد. ہاں احترام کے سب معتقد ہیں، کوئی مسلمان ایسا نہیں جو احترام کا معتقد نہیں ہے، لیکن امامت کے معتقد مشکل سے 20 سے 25%. ایسا کیوں ہوا؟ بالاخص اس زمانے میں ایسا کیوں ہوا جس زمانے میں اہل بیت کو دیکھ بھی رہے تھے، آنکھوں سے بھی دیکھ رہے تھے؟ تو آپ دیکھیں گے صرف ایک رکاوٹ ہے. کہ جب بھی آپ اہل بیت اطہار کے راستے پر چلنے کی بات کریں گے آپ کو فوراً قربانیاں دینی پڑیں گی، آپ کو اپنے نفس سے لڑنا پڑے گا، آپ کو خواہشات نفسانیہ قربان کرنی پڑیں گی. اپنے آپ سے پوچھئے کیوں ان لوگوں نے اہل بیت کا ساتھ نہیں دیا، کیوں وہ لوگ ساتھ چھوڑ دیتے تھے؟ بار بار تاریخ میں ایسا موقع آتا تھا کہ لوگوں کو اہل بیت کا ساتھ دینا چاہیے تھا، لوگ ساتھ چھوڑ کر کھڑے ہو جایا کرتے تھے. کیا آیات کم تھی؟ روایات میں کمی تھی؟ نہیں، صرف ایک مشکل تھی، اپنے نفس کو کنٹرول کرنے کا ارادہ نہیں تھا ان کے پاس، بس ایک مشکل تھا. اہل کوفہ کے ساتھ کیا مشکل ہے؟ کیوں اہل کوفہ سید الشہداء کا ساتھ نہیں دے رہے؟ کیا نہیں جانتے سید الشہداء کون ہے؟ پھر 18,000 خطوط کس نے لکھے ہیں؟ سب جانتے ہیں اہل کوفہ سید الشہداء کون ہے، ان کا مقام کیا ہے، ان کی منزلت کیا ہے. صرف مشکل یہ ہے کہ جب شہادتوں کا موقع آیا تو اس بات کو سوچ کر کھڑے ہو گئے کہ ہم یہ قربانی نہیں دے سکتے، ہم یہ کام نہیں کر سکتے.
اور اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ اہل بیت کا راستہ آسان راستہ ہے تو یہ میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، یہ کوئی آسان راستہ نہیں، یہ سختیوں اور مشکلات کا راستہ ہے. حتیٰ آج کی زندگی میں بھی ایسا ہی، ممکن ہے کوئی یہ سوچے 61 ہجرہ میں کربلا کا میدان تھا، وہ میدان تھا جہاں سید الشہداء کا اہل بیت کا ساتھ دینا مشکل کام تھا، آج آسان کام ہے. آج اگر آسان کام ہے تو آج کیوں نہیں لوگوں نے ساتھ دیں گے؟ اور دوسرے ساتھ دیں یا نہیں دیں، مجھے اور آپ کو اپنی ذات سے پوچھنا پڑے گا. چند نکات میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، اور اسی تسلسل میں جو میں مسلسل چند دنوں سے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، آپ تحمل فرما رہے ہیں، خدا آپ کو جزائے خیر دے. خدا تعالیٰ ان شاء اللہ ان نکات پر ہمیں عمل کرنے کی سعادت نصیب کرے. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. ابھی یہاں جو یہاں مجلس سے آپ باہر تشریف دے جائیں گے، فرض فرمائیے آپ باہر جانے لگے، اچانک آپ کے سامنے کوئی ایسا موقع آیا جب آپ کو غصہ آ گیا، آپ کو غصہ آ گیا، آپ کے سامنے دو راستے. اہل بیت نے سکھایا ہے کظم الغیظ، غصے کو کنٹرول کرنا، نفسانی خواہشات کیا کہتی ہیں، غصے کا اظہار کرنا. اپنے آپ سے پوچھے گا میں کون؟ میں اہل بیت کا ماننے والا ہونے کے ناطے غصے پہ کنٹرول کروں یا خواہشات نفسانیہ کی پیروی کروں؟ یہی آپ کے سامنے معاملہ آسان ہو جائے. اپنی زندگی کے ایک ایک کردار پر غور فرمائیے گا، کیونکہ عزیزان محترم آپ نے اگر یہاں پر کسی کو بٹھایا ہے تو صرف ایک بات کی وجہ سے، کہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم جیسا آدمی جو یہاں پر بیٹھے گا آپ کو دین کی رہنمائی دے گا. سبحان اللہ، آپ نے اسی وجہ سے بٹھایا ہے، اور تو کوئی مقصد نہیں ہے آپ کا. اگر دین کی رہنمائی کرتے ہیں، کیک کی بات کر رہے ہیں، تو آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، اپنے نفس کا جائزہ لیجیے، اپنی عادات کا جائزہ لیجیے. آیا یہ عادات وہی ہیں جو اہل بیت نے چاہی تھیں؟ آپ کی زندگی کامیاب ہو. اب میں ایک ایک بار تفصیل سے عرض کروں تو شاید آپ کہیں کہ مجلسوں کے اندر اس طرح سے اتنی تفصیلات کے اندر جانا معقول نہیں، لیکن میں چاہوں گا کہ آپ اس کے اوپر توجہ فرمائیں. مثال کے طور پر، خدا نہ کرے اگر میری زبان سے جھوٹ نکلتا ہے کبھی، آیا یہ اہل بیت نے مانگا تھا؟ یہ اہل بیت نے چاہا تھا؟ آپ اپنے چہرے، اپنے لباس کے اوپر غور فرمائیے، آیا آپ کو اہل بیت نے اس انداز میں چاہا تھا؟ آج رات میں آئینے کے سامنے کھڑا ہو جاؤں اور اپنے آپ کو اس آئینے میں، گویا کردار کے آئینے میں دیکھوں، ہوں جیسا کہ میں ہوں، یہ اہل بیت کو پسند ہے؟ جو بھی میری عادتیں، جو بھی میرے زندگی کا طریقہ کار، جو بھی آپ نے اپنی زندگی کے اندر اختیار کیا ہوا ہے، ان تمام چیزوں کو نظر میں لائیے. اب میں کیا عرض کروں آپ کی خدمت میں تفصیل سے، آپ داڑھی رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے، خدا نہ کرے میوزک سنتے ہیں یا نہیں سنتے، نعوذ باللہ ٹی وی کے اوپر کیا دیکھتے ہیں، نہیں معلوم انسانوں کے ساتھ آپ کا طریقہ کار کیا ہے، نہیں معلوم پیسے کی ریٹس آپ کے اندر ہے یا نہیں ہے، شہرت کی طلب آپ کے اندر ہے یا نہیں ہے، ان تمام چیزوں کو جمع کیجیے. کچھ اہل بیت نے مجھے ایسا بنانا چاہا، سبحان اللہ، بہت خوب، میں وہ ہوں جو اہل بیت نے چاہا تھا. اگر میں وہ ہوں جو اہل بیت نے چاہا تھا، میری کامیابی حاصل ہوئی، یہ میری کامیابی. یا لیتنا کننا معاکم فنفوز معاکم حاصل ہو گیا. اور اگر ایسا نہیں ہے تو اپنے آپ سے پوچھے گا کیا عزادار کے لیے یہ زیبا ہے کہ وہ ایسا ہو؟ بہت محترم، ان باتوں کے اوپر غور فرمائیے تاکہ میرے اور آپ کے کردار کے اندر نکھار ہے، اہل بیت اطہار علیہ السلام کی طرف آپ کے قدم بڑھنا شروع ہو جائے. اور اپنے آپ سے بار بار ایک بات پوچھیے گا، آپ ایک عجیب نقطہ آپ کی خدمت میں عرض کروں، 250 سال 12 نسلیں ہمیشہ قربانی دیں، تاریخ بشریت میں اہل بیت کے سوا کسی نے نہیں کی. سبحان اللہ، 250 سال 12 نسلیں مسلسل ہر نسل قربان ہو جائے، سوائے خاندان اہل بیت کی کسی نسل کے ساتھ ایسا نہیں. نسل ابو طالب سے شروع کیجیے اور 11ویں امام کی نسل طاہرہ تک آتے رہیے، مسلسل 12 نسلیں شہید ہو رہی ہیں، نہ صرف نسلوں کے رہنما شہید ہو رہے ہیں، اطراف میں موجود ہزاروں سینکڑوں لوگ بار بار شہید ہو رہے ہیں. یہ سب کیوں شہید ہو رہے ہیں؟ یہ کس کو پیغام پہنچانے کے لیے شہید ہو رہے ہیں؟
ان تمام قربانیوں کا مقصد کیا ہے؟ اگر آپ ان تمام قربانیوں کو دیکھیں اور ان کے مقصد کے اوپر غور فرمائیں تو مقصد میرے اور آپ تک دین کو پہنچانا ہے۔ اب اپنے آپ سے پوچھے گا اس خون سے وفا کی ہے یا نہیں کی؟ بہت خوب محترم، یہ روایتیں کم قیمت پہ ہم تک نہیں پہنچی ہیں، یہ تعلیمات کم قیمت پہ ہم تک نہیں پہنچی ہیں کہ مثال کے طور پر میں اور آپ یہاں جمع ہوں، ایک گھنٹہ ذکر کریں، دس دن یہ کام ہو اور ہم سمجھیں ہم نے اپنی ذمہ داری کو ادا کر دیا۔ نہیں، ہر کسی ایسا نہیں، یہ پوری زندگی کا کام ہے، صبح سے لے کے شام تک کام ہے۔ اہل بیت اطہار علیہ السلام کی نصرت کا چند اوقات آپ کی خدمت میں اس باب میں اور عرض کروں گا، اس سے میں اور آپ اپنے نفس کی اصلاح کر پائیں، اور انشاءاللہ ذکر مصائب سید الشہداء، ذکر مصائب مولا ابو الفضل عباس علمدار، درود بھیجے گا محمد و آل محمد۔ بہت دفعہ ہم سے پوچھا جاتا ہے اگر ہم چاہیں کہ اہل بیت کی راہ میں قدم بڑھائیں اب کہاں سے شروع؟ آپ کے لیے بہت حساس مرحلہ اس وقت آتا ہے جب آپ ارادہ کر لیتے ہیں کہ اب مجھے کچھ کر لینا چاہیے اہل بیت کے، ان کے راستے پر چلنے کے لیے۔ سوال یہ آتا ہے کہ اب کام کو شروع کہاں سے کیا جائے، اور یہ میں آپ کی خدمت میں مطمئن ہو کے عرض کر رہا ہوں، اے جان مطلب جتنے آپ اس چھت کے نیچے اس وقت تشریف فرمائیں، اگر اتنے لوگوں میں سے 50% نے بھی عمل کرنا شروع کر دیا، آپ پورے معاشرے کو تبدیل کر دیں، آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی۔ چھوٹے چھوٹے شلوکات کو کم مت سمجھیے گا، مثلا آپ سے کہا گیا کہ 25 آیات کریمہ آپ روزانہ پڑھنا شروع کر دیں، اگر آپ نے اب تک اس کام کو نہیں کیا ہے میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں آپ ظلم کر رہے ہیں اپنی ذات کے ساتھ، اس ظلم کو مت، اپنے کام کو انجام دینا شروع کر دیں۔ آپ سے درخواست ہوئی اور آپ سے اس بات کے اوپر اقرار لیا گیا کہ آپ نماز اول وقت پڑھنا شروع کر دیں، اپنی ذات پہ ظلم مت کیجیے، ایسا نہ ہو کہ شیطان آپ کو بار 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 بھولواتا چلا جائے اور آپ بھولتے چلے جائیں۔ نہیں، بھولنے والی چیز نہیں، آپ بھولا بھی دیں گے کوئی فرشتہ نہیں بھلائے گا، سب کا سب آپ کے نام اعمال میں سب ہوتا چلا جائے گا۔ اور قیامت کے دن کے لیے بس ایک منظر سوچئے کہ میں اور آپ اپنے نام اعمال کے ساتھ اہل بیت کے سامنے کھڑے ہیں اور اہل بیت ہم سے کہہ رہے ہیں کیا تم ہمارے ماننے والے ہو، تم ہمارے چاہنے والے ہو تو تمہارا نام اعمال اچھا کیوں نہیں ہے؟ اپنے نام اعمال کے بارے میں سوچیے، اہل بیت کے سامنے پہنچنے کو سوچیے، یہ سب کہانیاں نہیں ہیں، یہ حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ اور میرے ساتھ انجام پانے والے، ان تمام حقائق کو سوچیے۔ اب میں آپ کی خدمت میں ایک ابتدا کرنے کے لیے دو تین نکات عرض کر چکا ہوں اور کچھ نکات اور عرض کروں گا۔ ہمیشہ کوشش کیجیے باوضو رہے، خاص کر سوتے وقت باوضو ہو کر سوتے، اور مجھے یقین ہے آپ کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو عمل کریں گے، لہذا میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ مطمئن رہیے ایزان محترم، اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ایک گھنٹے میں کچھ اور نہیں کیا جا سکتا، دسیوں چیزیں کی جا سکتی ہیں جس سے آپ کو پتہ بھی نہ چلے کہ ایک گھنٹہ کام ہے، لیکن آپ کی زندگی میں تبدیلی نہیں آئے گی۔ آپ چاہتے ہیں اہل بیت کے سامنے بڑھیں، اپنی زندگی میں تبدیلی لائیے۔ چند نکات کو ذہن میں رکھیے، سوتے وقت وضو کر دیں، باوضو ہو کے سوئے، حد تک امکان کوشش کیجیے اپنی زندگی میں باوضو رہیے۔ ہم تصور بھی نہیں کرتے کہ ممبر پر بغیر وضو کے بیٹھے، تصور بھی نہیں کر سکتے، آپ کیوں یہ تصور کرتے ہیں کہ آپ بغیر وضو کے مجلس سے عذاب میں بیٹھے؟ سبحان اللہ، بہت خوب، یہ مت کیجیے، یہ کام اچھا کام نہیں ہے، یہ پاکیزگی کی لگ رہا ہے، اہل بیت اطہار علیہ السلام کا فرش ہے، یہاں بغیر وضو کے مت آئیے، باوضو آئیے، باطہارت آئیے، سوتے وقت وضو کے ساتھ سوئیے، آپ کے اوپر برکتیں حاصل ہوں گی۔ سونے سے پہلے اہل بیت اطہار کا ذکر کر کے سوئیے۔ آپ کہیں گے ہمارے لیے کیسے ممکن ہے کہ ہم ہر رات سونے سے پہلے اہل بیت کا ذکر کریں؟ ذکر کرنے کے لیے آپ کا کیا جا رہا ہے؟ یہی کہ آپ سونے لگے اپنے ذہن میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کو یاد کر لیجیے، تسبیح پڑھ کے سوئیے، کم از کم کام اس میں تو کچھ نہیں جا رہا، آپ سونے لگے باوضو ہو جائے گا، وضو کر کے سوئیے، تسبیح پڑھ کے سوئیے۔ آپ یقین فرمائیے ایسا نہ ہوتا، آپ ان کاموں کو چند ہفتے انجام دے کر دیکھیے، دیکھیے کوئی تبدیلی آتی ہے نہیں آتی،
آپ کی زندگی میں. اور ایک کام آپ کی خدمت میں احساس کرنا چاہ رہا ہوں, اگر کوئی مجھ جیسے انسان سے پوچھے تم اتنی دور سے وہاں سے اٹھ کر یہاں تک آئے, اتنے دن پڑھا کس مقصد سے, ان میں سے ایک مقصد یہ ہے, اگر یہ عادت آپ کو پڑ گئی آپ کا راستہ آسان ہو جائے گا. خدا تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. درود بھیجے گا محمد والے محمد. پوچھے گا مولا کی عادتیں رات کے لیے کیا تھی. ایک عجیب حیثیت ہے, ایک عجیب پہلو ہے مولا کی ذات کا, وہ مولا کی تنہائیاں ہیں. مولا کی تنہائیاں بڑی دردناک ہیں. راوی کہتے ہیں کہ مولا رات کے پہر میں کوفہ کے باہر صحرا میں تشریف لے جایا کرتے تھے. ایک راوی کہتا ہے کہ میں ایک دفعہ رات کے کسی پہر میں کوفہ کے باہر کسی باغ کے نزدیک تھا یا کسی صحرا کے نزدیک تھا, تو کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ علی صحرا کی سمت بڑھ رہے ہیں. کہنے لگا میں ان کے پیچھے پیچھے چلنے لگا. جب پیچھے سے پیچھے چلتا رہا تو ایک موقع پر مولا کائنات نے پیچھے پلٹ کر مجھے دیکھا اور کہا فنانی نظروں کے سامنے آ گیا. یہ شخص کہتا ہے کہ میں دس دس تار کے سامنے آیا. فرمایا کیوں ہمارے پیچھے آئے؟ کہا مولا میں نے چاہا کہ آپ کی حفاظت کروں, خدا نہ کرے دشمن آپ کو نقصان نہ پہنچے. مولا نے فرمایا کہ کچھ وقت تک اور ساتھ آؤ, اور اس کے بعد جب وہ پہنچا تو اس کے سامنے اپنے ہاتھ سے زمین کے اوپر گویا ایک لائن کھینچ دی. کہا اس سے آگے مت بڑھنا. کہا اس سے آگے مت بڑھنا. اس کے بعد کہتے ہیں مولا صحرا میں تشریف لے گئے اور کافی دیر تک کچھ ارشاد فرماتے رہے جو میں نہیں سمجھ پایا. اس کے بعد واپس تشریف لائے. کہتا ہے میں نے مولا کائنات سے کہا, کہا مولا آپ نے یہ کیا کام انجام دیا. پھر مولا نے ایک جملہ ارشاد فرمایا, فرمایا جب میرے سینے میں تنگی بہت بڑھ جاتی ہے تو میں صحرا میں جاتا ہوں, گڈھے کھود کر اپنے علم کو بیان کر دیتا ہوں. سبحان اللہ. گڈھے کھود کر علم بیان کر دیتا. یہ ہے علی کی تنہائی. ایک راوی کہتا ہے میں نے ایک رات دیکھا امیر المومنین کو, وہ ایک صحرا کے اندر تشریف فرما تھے. کہنے لگا میں نے دیکھا اتنا تڑپے اللہ کی یاد میں, اتنا تڑپے کہ مجھے لگا روح پرواز کر گئی. کہتا ہے میں سیدہ کے در پر آیا اور میں نے دروازہ کھٹکھٹا کر بیوی کو اطلاع دی. کہا بیوی میں نے دیکھا ہے کہ علی ابن ابی طالب کی روح پرواز کر گئی. کہنے لگی فرمایا انہوں نے کہ تم نے کیا دیکھا. کہنے لگا میں نے دیکھا کہ انہوں نے چیخ ماری اور وہ زمین پر گرے. فرمایا اے شخص علی پر یہ حالت ایک رات میں کئی کئی دفعہ طاری ہوتی ہے. علی پر یہ حالت ایک رات میں کئی کئی دفعہ طاری ہوتی ہے. یہ مولا کائنات کی ذات مقدس. میں چاہوں گا میرے اور مولا کائنات کے اندر اتنا شباہت ایجاد ہو جائے, اتنا شباہ, کم سے کم شباہ, کم از کم ایک کام کیجیے, ایک سجدہ آپ بھی تھوڑا سا طولا نہیں کر رہا روزانہ کا کام کیجیے. مولا کرنا کیا شاید نہیں بن سکتے, وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, نقل تو ہوتا ہے, شباہت تو بنو. ایک سجدہ آپ کیجیے, 24 گھنٹے میں وقت نکال گئی, ایک دفعہ سجدے میں جائے گی, کم از کم 4-5 منٹ تک سجدے میں رہے گی. کیا کہیں اس سجدے کے اندر, خدا نمتال سے جو کہنا ہے آپ کے دل میں کہیں. عزیز محترم کبھی آپ نے مناجات کی خدا نمتال کی حضور, خدا کی حضور بولی, اہل بیت کے صدقے میں جو کچھ آپ کو پتا چلا ہے خدا نمتال کی حضور اپنی ذات سے کچھ نہ کچھ کی. اہل بیت نے یہ سکھایا ہے. آپ مناجات دیکھتے ہیں جو اہل بیت سے ہمیں ملے ہیں, کتنے اعلیٰ پائے کے جملات ہیں, اپنی زندگی میں تبدیلی لانے کے لیے استعمال کیجیے. چند دنوں آپ اس کام کو انجام دیتے رہے, ممکن ہے کوئی یہ کہے میں 5 منٹ سجدے میں جاؤں میں خدا سے کیا کہوں, میں گناہگار انسان ہوں, اب تک میں نے گناہ کیے, یہی خدا سے کہوں کہ خدایا میں اب تک غافل تھا, میں نے بہت گناہ کیے, میرے گناہوں کو بخش دے. کم از کم یہی کہہ دیں, اپنے گناہوں کی استغفار طلب کیجیے, اس نعمت کا شکر انجام دینے کی کوشش کیجیے جس میں آپ کو خدا تعالیٰ نے اس طرح سے یہاں تک پہنچا دیا, اس کا شکر بجا لائیے, خدا کی نعمتوں کا شکر بجا لائیے, خدا کے سامنے گناہوں کا استغفار کیجیے, اس محبت میں اضافے کی دعا مانگ لیجیے. ہر روز ایسا ایک وقت گزار دیجیے 5 منٹ جس میں آپ خدا تعالیٰ کے حضور پہنچے رہے. ہاں
ہم لوگوں کو نماز اسی لیے دی گئی تھی کہ ہم نماز میں یہ کام کرتے بدقسمتی سے نہ کر پائے. اب آپ کوشش کیجیے اور ظاہر محترم پھر بار بار آپ کی خدمت میں عرض کروں گا صاحب عصا کا واسطہ ان کے دل کو خوش کیجیے. اپنی زندگی کے اندر عزم کر لیجیے کہ میں نے یہ کام کرنا صاحب عصا کے نام پر. کس کی شان میں آپ یہاں بیٹھے ہیں, کس کے پرچم کے لیے آپ بازار سے ہوتے ہوئے آئے ہوں گے, آپ نے دیکھا ہوگا کس طریقے سے جگہ جگہ یا حسین یا حسین لکھا ہوگا. نہیں معلوم آج جب آپ مولا عباس علمدار کا پرچم لے کر باہر تشریف لائیں علم لے کر قدم بڑھانا شروع کریں شاید وقت کے امام آپ کو دیکھ رہے ہوں گے. کتنی ہی دفعہ ایسا ہوا ہے اہل بیت اطہار علیہ السلام کا ذکر کرتے ہوئے کتنی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ دیکھنے والوں نے وقت کے امام کو دیکھا ہے. اور جب کبھی وقت کے امام کو محرموں میں دیکھا ہے عاشور کے نزدیک دیکھا ہے سیاہ لباس میں دیکھا ہے اپنے چلتے امجد تک گریا کرتے ہوئے دیکھا ہے. اور بالاخص مولا عبدالفضل عباس ایک عجیب روایت ہے ہمارے پاس چوتھے امام کی ذات مقدس سے منسوب. ایک دن عبید اللہ ابن عباس مولا عبدالفضل عباس کے صاحبزادے چوتھے امام کے سامنے تشریف لائے. چوتھے امام نے جب ان صاحبزادے کو دیکھا تو ایک جملہ ارشاد فرمایا کہا خدا رحمت کرے میرے چچا عباس کو جنت میں ان کا وہ مقام ہے کہ شہداء اس کی حضرت کرتے. خدا رحمت کرے میرے چچا عباس کو جنت میں ان کا وہ مقام ہے کہ شہداء اس مقام کی حضرت کرتے ہیں. ہمارے پاس روایات کثیر مولا عبدالفضل عباس کی شان میں ہیں. ایک عجیب روایت دیکھی اس میں یوں لکھا ہے کہ شب عاشور کا ایک لمحہ ہے مولا کے ساتھیوں میں ایک بہت محترم ہیں زہیر بن قین بجلی. زہیر بن قین بجلی اہل بیت اطہار علیہ السلام کے خاندان سے بہت اچھی طرح نزدیک آشنا لوگوں میں سے ایک فرد ہیں. زہیر بن قین بجلی ایک موقع پر مولا عبدالفضل عباس کو دیکھتے ہیں. شب عاشور کا لمحہ ہے ایک جگہ پہ مولا عبدالفضل عباس پہرا دے رہے ہیں اور ایک بہت عظیم حالت میں گھوڑے پر سوار ہیں. زہیر بن قین کہتے ہیں کہ اے عباس میں کچھ دیر تم سے بات کرنا چاہتا ہوں. زہیر کہتے ہیں کہ اے عباس تمہیں تمہارے والد علی ابن ابی طالب کا واسطہ تم سے کچھ دیر کے لیے بات کرنا چاہتا ہوں. مولا عبدالفضل عباس کہتے ہیں کہ اے زہیر یہ وقت نگہبانی کا ہے اور میں کلام کے لیے وقت نہیں رکھتا لیکن آپ نے مجھے میرے باپ کا واسطہ دیا ہے تو میں ٹھہر جاؤں گا اور گھوڑے سے نہیں اتروں گا چونکہ اپنے بھائی کی نگہبانی پر ہوں یہیں سے بیٹھے بیٹھے مجھ سے کلام کر دیجیے. زہیر بن کہتے ہیں کہ اے عباس میں وہ وقت جانتا ہوں جب تمہارے باپ نے تمہاری ماں سے شادی کا ارادہ کیا تھا. انہوں نے ایک خاندان کا انتخاب کیا تھا جو سب سے بہادر خاندان ہو اور ان سے پوچھا گیا تھا کہ اے مولا آپ ایک بہادر خاندان کا انتخاب کیوں کر رہے ہیں تو فرمایا تھا مجھے ایسا بیٹا چاہیے جو مشکل پڑے تو میرے حسین کا ساتھ دے دے. کہا اے باس میں نے وہ جملہ سنایا علی ابن ابی طالب سے انہوں نے اس لیے آپ کی والدہ کا انتخاب کیا تھا. اے باس وہ لمحہ آ گیا ہے اپنے بھائی کے لیے جان ساری کا لمحہ آ گیا ہے. راوی کہتا ہے یہ سننا تھا کہ مولا عباس کو ایک جوش آیا شدت کا جوش آیا زہیر بن قین سے جملہ کہا کہا اے زہیر کل وہ وفا دکھاؤ گا جو کسی نے قیامت تک نہیں سوچی ہوگی. کل وہ وفا دکھاؤ گا جو قیامت تک کسی نے نہیں سوچی ہوگی. میں عباس ہوں میں حسین کے ساتھ ہوں میں وہ وفا دکھاؤں گا. اگر وفا دیکھنی ہے میں کہوں گا پہلے قربانی دیکھو پہلے قربانی دیکھیں مولا عباس کی شان میں. اگر کسی کو شمشیر چلانی نہ آتی ہو اس سے کوئی کہے شمشیر چلاؤ اس کے لیے مشکل کام ہے. اب کسی ایسے کو سوچو جس کی زندگی ہی شمشیر چلانے میں گزری ہے جو زندگی بھر شمشیر چلاتا رہا ہے اس سے کہا تو شمشیر نہ چلا
قربانی نہیں ہے با خدا قربانی ہے جس نے زندگی بھر دبا کیا پہلے بیٹے اطہار علیہ السلام کی آواز پر جان قربان کر دی وہ صبر کی ایک گھڑا ہے اور صبر دیکھنا ہے وہ موقع دیکھو جب خیموں کی باری آئی عمر ابن سعد کا لشکر آیا اس نے کہا خیمے پیچھے ہٹا لو مولا پاس نے کہا میں یہاں کھڑا ہوں دیکھتا ہوں کون خیمے کو ہاتھ لگائے گا سید الشہداء تشریف لائے کہا بھیا عباس خیمے پیچھے ہٹا لو مولا عباس نے اپنے آپ کو سنبھال لیا کہا میں وفادار ہوں میں جانسار ہوں میں اپنے بھائی کا غلام اپنے مولا کا غلام جو حکم فرمائیں تسلیم کر لوں گا تسلیم ہو گئے تسلیم ہوتے رہے پھر وہ موقع آیا اس عمر ابن سعد لعین نے شب عاشور حملہ کیا سید الشہداء نے عباس کو بھیجا کہا بھیا عباس جا کر دیکھو کیا مشکل ہے کہا دشمن نے حملہ کیا ہے کہا اے عباس عمر ابن سعد سے ایک رات کی مہلت لاؤ عباس کا اتحاد ہے کہا عباس کی ذات اور کہا وہ عمر ابن سعد لعین لیکن صبر کر لیا وفا دکھانی دی صبر کرتے چلے گئے عباس سارا عاشور کا دن صبر کے پیمانوں کے اندر گزرتا رہا عاشور کا دن شروع ہوا مولا عباس کی آرزو ہے سب سے پہلے میں چلا جاؤں بار بار سید الشہداء کے پاس آتے ہیں ایک اشارہ ہوتا ہے مولا آپ اجازت دیتے ہیں سید الشہداء نظریں جھکا لیتے ہیں بار بار یہ ہوتا رہا یہاں تک کہ ایک موقع آیا مولا عبد بندل عباس دس بستہ سید الشہداء کے سامنے آئے کہا میرے آقا میرے سید السردار اب بچوں کی علتش علتش نہیں رہی جاتی اے میرے مولا میرا سیرہ تنگ ہے میری زندگی سختی میں ہے میرے سردار اب مجھے اجازت دے دے اب میں چلا جاؤں سید الشہداء نے جملہ کہا کہا اے عباس تم دعوان لشکر کے سردار ہو کہا مولا اب وہ لشکر کا اب لشکر ختم ہو گیا بس ایک جملہ نہ سید الشہداء نے کہا نہ کوئی جواب وہ یہ کہ عباس تم تو زینب کی آرز ہو ارے تم تو میرے یتیموں کی آرز ہو اب کیا ہو سید الشہداء سے جملہ کہا نہ گیا بس میں نہیں جانتا بی بی زینب پر کیا لمحہ گزرا ہوگا لیکن اتنا مجھے معلوم ہے ایک وقت آیا تھا مولا امیر المومنین نے بی بی زینب کو طلب کیا بی بی زینب تشریف لائیں مولا نے بی بی کے شالوں کے بوسے لیے کہا زینب ان شالوں میں رسیاں بنے گی اور بی بی کہتی تھی جس کے 18 بھائی ہو جس کا 5 زیادہ بھائی ہو ارے کسی میں جرت ہے اس کے شانوں میں رسی باندھے اب لمحہ آ گیا اب زینب سمجھ گئی اب رسی باندھے گی صبر کرو صبر کرو اہل بیت صبر پر ہے مسائل سنو اہل بیت کے مسائل زمینوں کو الہ دینے والے مسائل مولا عبد بندل عباس بس روانگی کا ارادہ کر لیا روانگی کا ارادہ ہوا ایک موقع پر بچوں کو دیکھا عزیزان محترم کچھ روایتیں بہت سخت ہیں ذاکر پڑھ دے تو دشواری ہے نہ پڑھے تو دشواری ہے ایک روایت نہ چاہتے بھی پڑھتا ہو مولا خیمے میں آئے مولا عباس خیمے میں آئے دیکھا سید الشہداء کے بچے پیٹ کے اوپر بشکیلا رکھے ہوئے پیٹ کے اوپر بشکیلا رکھے ہوئے مولا تڑپ گئے کہا سکیرہ اپنی مشکیلا دے دو تمہارا چچا پانی لائے گا مولا روانہ ہو رہے ہیں ارے کوئی پوچھے عظمت ابوالفضل عباس مولا عباس